अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। आप लोग हैरान हो रहे होंगे कि एक ही दिन में दूसरा प्रोग्राम। तो मैंने तय किया है, पिछले दिनों काफ़ी गैप भी था और काफ़ी मैंने टाइम ज़ाय किया, अच्छे मौज़ूआत भी रह गए। तो कोशिश कर रहा हूँ कि 2 प्रोग्राम एक साथ कर लिया करूँ, एक सुबह में एक रात में। मगर रात का फाइनल है, इसके लिए मैं कंफर्म करता हूँ। मगर इसमें आप मुझे हेल्प आउट कीजिएगा कि रात को क्या बेस्ट टाइमिंग है जब इसे अपलोड किया जाए और लोगों का इंटरेस्ट पैदा हो। तो उससे मुझे प्लीज़ कमेंट्स में हेल्प आउट कीजिएगा। देखिए, मैंने दूसरा प्रोग्राम आज तो ख़ास तौर पे इसलिए किया कि मैं मुसलसल ये कह रहा हूँ कि जी इंतखाबात नहीं होंगे। तो मेरे एक ज़माने के मेरे बचपन कह लें कि बैचलर लाइफ से लेकर बहुत नौजवानी में जब जर्नलिज्म स्टार्ट की थी, उस वक्त के मेरे दोस्त हैं, इस्लामाबाद में होते हैं। तो उन्होंने आज मुझे फ़ोन किया कि लगे तू पागल हो गया है, मतलब तेरा ये मुल्क इसको चलने देगा बग़ैर झल्लू डेमोक्रेसी से ही, झल्लू वोटिंग से ही। मगर वोटिंग तो होगी ना, कि सिस्टम नहीं चलता। तो फरवरी में भी उनका कहना ये है, मैंने चेक नहीं किया, कि 97 का इलेक्शन फरवरी में सर्दियों में हो चुका है। तो दोबारा कराने में क्या मसला है? 30-35% वोटिंग पड़ जाएगी, बहुत है। और नहीं पड़ेगी तो अपने इदारों से कहेंगे, लोगों से कहेंगे और पाबंद बनाएंगे कि जी वोट तो डलवाना है, मैनेज हो जाएगा, जो हमेशा से होता है। फिर वो कहते हैं कि देखें, इलेक्टोरल कॉलेज जो है उसे भी कंप्लीट करना होता है। सेनेट मार्च में ख़त्म हो रही है कि सदर को या तो इसे कंटिन्यू करें, क्या बहाना करेंगे। और चेयरमैन सेनेट को अगर सदर बनाना है, इनको हटा के अलवी साहब को, तो उनका होना तो ज़रूरी है ना, कि अगर सेनेट ही ख़त्म हो जाएगी और सदर का ये जो सेनेट चेयरमैन है सादिक सनानी साहब, इनका टेनोर भी ख़त्म हो रहा है, तो री इलेक्ट होंगे और इन्हें सदारत का ओहदा भी दे दिया जाएगा, या इनको सदर बनाना होगा तो इलेक्शन तो कराने होंगे। और इस तरह नहीं चलेगा। फिर साथ में उनका कहना ही है कि देखिए, पीपल्स पार्टी से लड़ाई यूँ है, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, कि किसी भी सूरत में पीपल्स पार्टी कहती है कि हुकूमत हमें मिलनी चाहिए। मगर वो कहते हैं कि नहीं जनाब, जिनके साथ पहले ज्यादती हो चुकी है उन्हीं पहले मिलेगी, फिर आपका नंबर आएगा। तो नंबर लगे हुए हैं ना, हमेशा से यहाँ नंबर। इमरान खान ये बात तो सही कहते थे ना, कि नंबर लगाए हुए हैं कि ये बारी तुम्हारी और वो मेरी बारी, और कब आसिफ जरदारी और कब नवाज शरीफ। तो उनका ख्याल ये है कि इलेक्शन होंगे। और लॉजिकल बात है कि सिस्टम तो ये मैं हमेशा कहता हूँ कि वेस्टर्न वर्ल्ड को तो दिखाना पड़ेगा। उनके यहाँ तो ऐसे पैसे नहीं दिए जा सकते। उनके पॉलिटिशियन को तो हिसाब देना पड़ता है, पार्लियामेंट के सामने भी, आवाम के सामने भी और इलेक्शन में भी। मतलब जो सिचुएशन है आपको पता है, इस पर बड़ी लंबी बहस है ये। खैर देखिए, आज का जो मेरा असल मौजू है वो है कि जी यहाँ लेफ्ट की पार्टियाँ क्या कर रही हैं। एक तो लेफ्ट की पार्टियाँ, ये आप लोगों के लिए हैरानी की बात होगी, हम जो यहाँ पाकिस्तानी है, जो एक मुख्तसर टाइम देते हैं पॉलिटिक्स को, क्योंकि ज़िंदगी के अपने मसाइल हैं और फिर इस मुल्क में तो मसाइल ही मसाइल हैं। तो जनाब, यहाँ 10 लेफ्ट की पार्टियों का भी एक अलायंस हुआ है, जो 16 सितंबर को बहुत बड़ा मुजाहरा करने जा रहे हैं। वो कि ये जो IPs हैं, जो बिजली कंपनियाँ हैं, इनको नेशनलाइज किया जाए, जो एक लेफ्ट का तस्वुर है। अच्छा, यहाँ जितने भी लेफ्ट के लोग हैं, ये तस्वुराती हैं, बुकी हैं। भुट्टो साहब के लिए भी कहा जाता था कि वो बुक केमिस्ट हैं, कि पढ़ा है, ज़िंदगी में तजर्बा कुछ नहीं है, ना भूख देखी ना फाका देखा। लिलन थोड़ी हैं कि अगर बात लिलन पे या स्टालिन पे या मार्क्स पे या किसी पे की जाए तो एक दर्द की अजब कहानी है। मगर वो निज़ाम भी पूरा डिलूजनल था कि देखें, इंसान की फितरत के साथ ही हम जिंदा रह सकते हैं। एक ज़माने में हम बहुत बड़े अपने आप को सुरखा समझते थे, बड़े हुए तो चीज़ें समझ में आई। फिर हम ही नहीं, हमारे जैसे लाखों सुरखे हमसे बड़े बड़े जो है ना अमेरिका भाग गए। तो जो सच है वो मानना चाहिए कि ताकत अगर कहीं पर भी मरकूज़ हो जाए, किसी एक जगह पर आ जाए और वो हब बन जाए, तो फिर वहाँ से ताकत इस्तेमाल होती है। तो रशिया में और जो चाइना में आज हो रहा है कि पोल्ट बेरो, अगर हम रशिया की बात करें, कि वो तो सब अय्याशियाँ करते थे, आम आदमी रोटी की लाइन में लगा हुआ था और हर चीज़ रियासत के पास थी। इस पर मैं थोड़ा सा आगे, हमारे एक बुज़ुर्ग हैं, मेरे दोस्त भी हैं और आजकल थोड़े से नाराज़ हैं। पहले मैं मना लिया करता था, अब मैं खुद अपने आप से ही नाराज़ हूँ। तो मैं अब किसी को भी नहीं मना पाता
ڈاکٹر منظور اعجاز میرے اخبار میں انہوں نے 27 سال سب بہت بڑے کہنا چاہیے سوشو پولیٹیکل سائنٹسٹ ہیں. پنجاب یونیورسٹی میں بھی ایک زمانے میں پڑھاتے رہے ہیں, واشنگٹن ڈی سی میں رہتے ہیں, جنگ میں آج کل آپ لوگ ان کا کالم پڑھتے ہوں گے, اور پرانے سرخے بھی رہے ہیں لیفٹ کی کہنا چاہیے. مگر یہ جتنے بھی سرخے ہیں پاکستانی اسپیشلی, یہ بکی ہیں, ڈرائنگ رومز کے ہیں. ہم نے معراج محمد خان کے یہاں اپنی جوانی کی ساری راتیں تباہ کی ہیں. ہمیں بہت دیر لگی سمجھنے میں کہ ایک خالی آدمی جو پیسے چیس کے گھر میں رہتا ہے, وہ اس کا گولڈ لیف کا سگریٹ اس زمانے میں پیتے تھے جب 4.5 روپے کا آتے تھے, اور وہ امپیریلزم, کیپٹلزم اور سوشلزم کو ثابت کیا کرتے تھے کہ یہ کیسے ایک دوسرے سے کزنز ہیں, سسٹر ہیں, یا ایک دوسرے کی بہنیں ہیں, اور یہ کیسے برباد کرتے ہیں. اور ایک پوری تاریخ ہے, اس پہ ہم بحث نہیں کریں گے. تو جو منظور اعجاز نے بیان کیا میں وہ بھی بیان کروں گا. بھی جنگ میں ہی شاید کالم لکھا ہے, بہت دن پہلے میں نے کہیں پڑھا تھا, وہ جنگ کا ہی کالم ہوگا یقیناً. لیکن یہاں ایک 10 پارٹیوں کو تو مجھے بھی نام نہیں پتا جو الائنس ہوا ہے. ایک مزدور کسان پارٹی ہے جو میرے خیال میں, جو مجھے یاد پڑتا ہے, جو کرنل فیض احمد فیض کی بات کر رہا ہوں, کہ سازش کیس اگر آپ لوگوں سے بہت کو یاد ہوگا, ان کے ایک ساتھی ہوا کرتے تھے میجر اسحاق, جو مجھے یاد پڑتا ہے یہ پارٹی انہوں نے بنائی تھی. پھر شو ہوتی ہے 95 میں بھی کسی نے بنائی ہے. اس وقت یہ 3-4 دھڑے ہیں اس کے. ایک افضل خاموش ہیں جو 4 صدم ہیں, کبھی پاورفل ہوا کرتی تھی. افضل بنگش ہوا کرتے تھے اس کے پہلے سے, جو انتقال ہو گیا, ان کا بیٹا شاید لندن میں رہتا ہے. تو ولی خان وغیرہ کو بھی وقتہ ڈالا ہوا تھا, ANP وغیرہ کو. اس پورے علاقے میں ان کا ہولڈ تھا 4 سطح کے اراؤنڈ میں پورے. ان کے افضل, اب جو ان کے نئے صدر ہیں افضل خاموش صاحب, ان کے سیکرٹری جنرل ہیں ڈاکٹر تیمور رحمان, جو راشد رحمان صاحب کے ساتھ آتے ہیں, جو جرنلزم میں بھی رہے ہیں. اور یہ بلوچستان موومنٹ میں نجم سیٹھی آپ نے نام سنے ہوں گے, کہ جناب جب بلوچ پہلی بار پہاڑوں پہ چڑھے تھے اور بھٹو صاحب نے آپریشن کیا تھا تو انہوں نے گولی بھی چلائی تھی. اور یہ راشد رحمان صاحب چیف جسٹس پاکستان رحمان صاحب کے ساتھ آتے ہیں, جنہوں نے پاکستان بننے سے پہلے بھگت سنگھ کو پھانسی دی تھی, کی سزا سنائی تھی. اچھا خیال رکھیے گا اس کورٹ میں ایک بنگالی جج بھی تھے. کہا جاتا ہے کہ ان بنگالی جج نے تو انکار کر دیا تھا فیصلے میں ساتھ دینے سے. تو رحمان صاحب نے بھگت سنگھ کو, ہمارے سب سے بڑے ہیرو کو, پھانسی کی سزا سنائی تھی. تو آج کل ان کا دور دورہ ہے مزدور کسان پارٹی میں. میں ان کے ویڈیو آپ کو نہیں دکھانا چاہتا. ابھی ٹھوکر نیال بیس پہ کہیں جمع ہوئے تھے, کچھ 40 لوگ کھڑے ہیں, سرخ شرٹ پہنے رہتے ہیں. یہ انگلینڈ سے PhD ہیں, اور بھاشن وہی ہے جو ہمیشہ سے سرخوں کا ہے, کہ کیا کہتے ہیں کہ نیو لبرل, کیپٹلزم اور ایڈجسٹڈ اسٹرکچرڈ اکانومی اور تھنگس لائک دیٹ, اور فوج کا بجٹ اور فارن پالیسی. میں بھی کہتا ہوں کہ فارن پالیسی جب تک آزاد نہیں ہوگی, فوجی بجٹ بھی کم نہیں ہوگا, اور فوجی بجٹ کم نہیں ہوگا تو ترقی نہیں ہوگی, اور یہ کنٹرول ڈیموکریسی بھی ختم نہیں ہوگی. تو ڈاکٹر صاحب بھی, تیمور صاحب بھی یہی باتیں کرتے ہیں. اچھا یہ اس ملک میں جو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے وہ لیفٹ کے لوگوں نے پہنچایا, کہ شرابیں پی کے, سگریٹیں پی کے, ڈرائنگ روموں میں بیٹھ کر, ان کا عوام سے کبھی کوئی رابطہ نہیں رہا. یہ سپر ایلیٹ ہی ہمیشہ رہے. اور ڈاکٹر تیمور صاحب یہ لمس میں پڑھاتے ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ جی یہ بھی اسی بنیاد پہ, دولت کی بنیاد پہ سیاست کر رہے ہیں. اور مجھے ایک دوست بتا رہے تھے, وکیل ہیں, کہ ایک سیمینار انہوں نے کیا تو وہاں پر 70-80 بیچارے مزدور آئے ہوئے تھے, اور جس مینٹل لیول پر یہ بات کر رہے تھے ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں سمجھ سکتا تھا. انہوں نے اپنے والد کی کچھ چیزیں دکھائیں, کوئی انفراسٹرکچر مائکرو اس پہ کہنا چاہیے ویڈیو پر, تو وہ انگریزی میں تھا سارا کچھ, اور جو سامنے بیٹھے مخاطب تھے وہ بیچارے بس ایسے ہی تھے سارے کے سارے. پھر اس کے بعد 600 روپے کی کافی, 800 روپے کا برگر, اس طرح کی چیزیں چلیں کہ چلو بھائی اس بہانے ہم بھی کبھی کبھی, ابھی وہ صاحب کہتے ہیں اس بہانے ہم بھی کبھی کبھی امیر محسوس کر لیتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر. تو ان کا کوئی یہاں پر, اس پہ میں زیادہ بات یوں نہیں کروں گا کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہاں سب سے زیادہ نقصان جو آپ کو باہر, جو آپ کو ٹیلی ویژن پہ, میڈیا پہ لوگ نظر آتے ہیں لیفٹ کی باتیں کرتے ہوئے,
انہوں نے نہیں پہنچایا. پھر ایک عمار جان آپ نے نام سنا ہوگا, آج کل بڑے نوجوانوں میں پاپولر ہو رہے ہیں. میں ان سے ہیوسٹن میں ایک میٹنگ میں ملا ہوں. ایک مخصوص کلاس ہوئی, ایلیٹ کے چند لوگ ایک لش پش ریسٹورینٹ میں, جہاں میں عام زندگی میں تصور بھی نہیں کر سکتا کھانا کھانے کا. میں نہیں جا سکتا, میں غریب آدمی ہوں, کہ 250-300 کا 150 کم از کم $150 کا وہ کھانا پڑتا ہے. وہ 12-14 لوگ تھے. انہوں نے بتایا ایک لمبی, میں اس سے پہلے بھی شاید ایک ویڈیو کر چکا ہوں. ان کی یہ امریکہ سے, میرے خیال میں ورجینیا سے ہی پڑھے ہوئے, ان کی وائف امریکن ہے. تو ان کے والد جاوید جان اور ان کی والدہ پیپلز پارٹی میں ہیں. یہ پیپلز پارٹی کو نوجوان سیل کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے اب اپنی ایک پارٹی بھی بنائی ہوئی ہے حقوق خلق کے نام سے. پہلے یہ تحریک تھی, اب یہ الیکشن میں بھی حصہ لیتی ہے MKM کی طرح. اور یہ نوجوانوں کو کنوینس کر کے اپنے نظریات سے پیپلز پارٹی میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں, لے جانا چاہتے ہیں کہ پنجاب میں اپنی طاقت کا مظاہرہ کر سکیں. تو یہ سارے بکی لوگ ہیں. پھر آپ نے دیکھا ہوگا وہ ربیہ باجوہ ہیں اور سباہت ہیں. وہ اگر میں قصہ چھیڑوں تو بہت لمبی بات ہو جائے گی, اور بلا یہ کہ دشمنیاں پیدا ہوں گی کہ یہاں سب مینوپولیشن ہے, یہاں جنرل لیڈر نہیں ہے. بس ایک بات ذہن میں رکھیں, گھٹن میں, خوف میں کبھی لیڈر پیدا نہیں ہوتا, کبھی بڑا انٹلیکچوئل پیدا نہیں ہوتا. بھوک میں پیدا ہو سکتا ہے, مگر گھٹن میں, خوف میں, ناممکنات میں سے. آپ یورپ کی تاریخ پڑھ لیں, جتنے بڑے انٹلیکچوئل ہیں, گھٹن تو تھی, ساتھ میں خوف اتنا نہیں تھا. جو بڑے بڑے آپ نام دیکھتے ہیں, یا یہ سوشلزم کیپٹلزم کی تحریک کی پوری اٹھا کے دیکھ لیں, ایک ناکام سسٹم سے ہی, مگر ایک اس میں دیکھیں اس کا ایک فائدہ ہوا ہے کہ یورپ میں, کینیڈا میں یہ ویلفیئر اسٹیٹ جو بنی, اسی سوشلزم کے, کیپٹلزم اور کمیونزم کے دباؤ میں بنی. اگر وہ دباؤ نہ ہوتا, کیونکہ یورپ جڑا ہوا ہے روس سے, اور اس کا اثر پھر امریکہ تک آیا کہ آج یہ میڈیکیٹ کا سسٹم ہے, وہاں میڈیکیئر کا سسٹم ہے, یا اوباما کیئر ہے. دیکھیں منظور اجاز نے تو کالم لکھا ہے, میں وہاں رہتا ہوں, میں نے اخبار نکالا ہے. منظور اجاز نے کالم لکھا ہے کہ دیکھیں جی پہلے نا یہ بھی کچھ سچ ہے, جب میں گیا ہوں امریکہ میں تو کمیونزم سوشلزم کا ہم نام بھی نہیں لے سکتے تھے, یہ خوف تھا. یہ بہت بڑی ڈیموکریسی ہونے کے باوجود اب پاسپورٹ اور گرین کارڈ کے فارمز میں لکھا بھی ہے کہ آپ کا سوشلزم سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. جب مجھے یاد ہے اچھی طریقے سے, میں نے بھی اس کو اپنے جب میں نے ووٹ لیا ہے تو اس میں لکھا ہوتا ہے سارا. مگر برنی سینڈرز سے پہلے منظور اجاز نے ساری ڈیٹیل بتائی ہے کہ کچھ 6000 کے قریب سوشلسٹ لوگ تھے جو نون کہلاتے تھے. وہاں ریڈیو ہیں بہت سارے جو بڑا شور مچاتے ہیں, بڑی لمبی کہانی ہے وہ, کہ ان کی وہ بھی بڑے خواب دکھاتے ہیں. اب وہ جو برنی سینڈر جب سے آئے ہیں, وہ 6000 جو تھے وہ 63000 میں تبدیل ہو چکے ہیں. پہلے نام لینا کمیونزم کا, سوشلزم کا گناہ کبیرہ تھا. وہاں پر مذہب کو, عقیدے کو, اور ایون یہ بائبل کو, حضرت عیسیٰ کو کامیڈین جو ہے نا, مذاق کا, سٹائر کا, طنز کا اور حقارت کی حد تک مذاق اڑایا کرتے تھے. اس پہ کوئی نہیں بولتا تھا. مگر یہ ممکن نہیں تھا کہ آپ سوشلسٹ کہلائیں, کمیونسٹ کہلائیں, آپ فارغ ہی ہو جاتے تھے تو یہ سمجھیں. مگر برنی سینڈرز نے ایک نیا حوصلہ دیا, اور پہلی بار وہ ڈیموکریٹ کے پلیٹ فارم سے ایز اے سوشلسٹ انہوں نے الیکشن لڑا, اور ہیلری کلنٹن کو پرائمری میں بہت ساری اسٹیٹ میں ہرایا. کیونکہ یہ ذہن میں رکھیں, ایسا نہیں ہے کہ پورا سب کچھ ختم ہو جائے گا. وہاں یہ ہے کہ بہت سی جیسے میڈیکل ہے, ایجوکیشن ہے, اس کو ریپبلکن اپوز کرتے ہیں کہ نہیں جناب یہ نجی شعبے میں ہی رہے گا, اور نجی شعبے میں رہے گا, اور لوگ اپنی محنت کریں, اپنے اس سے اویل کریں. ڈیموکریٹ کہتے ہیں کہ نہیں یہ اسٹیٹ کے پاس ہونا چاہیے, اس کا ویلفیئر سسٹم بڑا ہونا چاہیے کینیڈا کی طرح یا برطانیہ کی طرح. تو اس بنیاد پہ ووٹنگ ضرور ہوتی ہے. اور برنی سینڈر نے اس کو بہت واضح طور پہ باہر آ کے کہا. اب لوگ بڑے کھلے عام کاسیاں ہیں, اب براؤن سے نئی کانگریس وومن ہیں, اسپینش ہیں, اور بہت بولڈ ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ فیوچر قریب میں سینیٹر بھی ہوں گی اور کبھی پریزیڈنٹ بھی ہوں گی. تو یہ ایک بہت بڑا چنک ہے وہاں پر. مگر یہ سوشل ڈیموکریسی کے نام پر آئے گا. نجی ادارے بھی رہیں گے,
कारोबार ज़िंदगी आम लोग भी चलाते रहेंगे और कुछ रियासत के मिसाल के तौर पे ये मैं भी चाहता हूँ कि अमेरिका का मेडिकल सिस्टम बहुत क्वेश्चनेबल है। मैं इसको छोटी सी बात बता देता हूँ कि मैंने कल भी बताया था कि मेरे इरिटेशन होती है, तो मैं 2 ड्रामाटोलॉजिस्ट को दिखाया और दोनों ने सेम क्रीम लिख कर दे दी। वो क्रीम आप यकीन करेंगे, एक ट्यूब थी इतनी बड़ी, $1000 की। मैं बहुत शॉर्ट कर रहा हूँ। वही फार्मूला, वही कुछ पाकिस्तान में मेरे डॉक्टर दोस्त ने लिख कर दिया, वो क्रीम उसकी आधी $100 की। $1000 का मतलब समझते हैं ना, तकरीबन 3,30,000 रुपए। और $100 कि भाई 2 ट्यूब मिला ले तो उसके बराबर हो जाएगी जो अमेरिका वाली है। $200 की, $1 भी नहीं हुआ। मेरी फैमिली में अराउंड में एक ऑपरेशन हुआ पिछले दिनों, जो कोई बहुत बड़ा ऑपरेशन नहीं कह सकते, 3.25 लाख रुपए बिल आया। अगर इंश्योरेंस नहीं होती तो फारिग हो गए थे। तो बहुत खौफनाक सिस्टम है, उसको रिफॉर्म होना चाहिए। स्टेट अभी भी आम आदमी तो अफोर्ड नहीं कर सकता ना। अगर मेडिकेट लेना है तो $18,000 से नीचे आपके साल के पैसे बनते हो तो आपको मेडिकेट मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। या ओबामा केयर, जो बहुत ही कट के बाद डोनाल्ड ट्रंप के दौर में जो लड़ाइयाँ हैं, जो वो लंबी डिटेल है, वो एक सर्टेन अमाउंट के ऊपर ही आप ले सकते हैं और उसे भी बहुत से डॉक्टर कबूल नहीं करते हैं। तो बात यह है कि वहाँ फिर भी सोशलिज्म के हवाले से लोग सामने हैं बड़े पैमाने पे। यहाँ 3 पार्टियाँ बताई जाती हैं कि एक तो ये अफजल खामोश है, जिसमें डॉक्टर तैमूर रहमान साहब है सेक्रेटरी उनके। एक मुल्तान में है पार्टी, वो उसका क्या नाम है मुझे याद नहीं आ रहा, उन साहब का नाम मैं भूल गया हूँ, जो मुल्तान में है। और एक कराची में भी है, जफर असलम साहब हैं। तो 3 मुख्तलिफ तो यही है, और इसमें कोई वर्कर शर्कर आपको नहीं देंगे। कराची में कहते हैं थोड़े से लोग हैं, बाकी सब फारिग हैं और ये सब फैशनेबल लोग हैं। तो यहाँ पर एक तो सोशल डेमोक्रेसी की बात होनी चाहिए जो अमेरिका में हो रही है। और डेमोक्रेट में मैं बताना भूल गया कि मंजूर इजाज ने लिखा है कि 57% लोग अपनी शनाख्त डेमोक्रेट में अब एज ए सोशलिस्ट करते हैं और 47% जो रेगुलर है, पहले की रिवायती ट्रेडिशन डेमोक्रेट्स हैं, वो हैं। और ये डोनाल्ड ट्रंप ने जो कुछ भी किया था, जो हाइट पे ले गए थे लेफ्ट की चीज़ों को और सेकुलरिज्म को, लिबरलिज्म को, ओबामा साहब, उसका नतीजा था। अब फिर वैसा ही हो रहा है जो बाइडेन के दौर में जो हो रहा है, वो ओबामा के दौर में हो रहा था, उससे भी आगे जाके हो रहा है। इसके नतीजे भी हमें भुगतने होंगे यकीनन। और अमेरिका में जो भी निज़ाम आए, सुपर पावर है ना, उसका इम्पैक्ट दूसरे मुल्कों में भी आएगा। तो ये जो सोशल डेमोक्रेसी के तस्वुर के साथ सोशलिज्म एक टिल्ट आया है और वेस्टर्न वर्ल्ड ने, स्पेशली अमेरिका में लोगों ने उसे अपने तौर पर अडॉप्ट किया है, इसका असर यकीन बाकी दुनिया पे भी होगा। और मैं भी इसी तरीके से देखता हूँ कि सोशल डेमोक्रेसी होनी चाहिए यहाँ पर, और वो जब ही आएगी कि फॉरेन पॉलिसी आज़ाद हो। और फॉरेन पॉलिसी कब आज़ाद होगी? जब वो आज़ाद करेंगे। अगर वो आज़ाद करेंगे तब चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी ना। अगर सब कुछ उन्होंने कंट्रोल रखना है तो उसके नतीजे हमारे सामने हैं। यहाँ की सूरत हाल यहाँ इस पर ख़त्म कर देता हूँ कि इसी बिल्डिंग में जहाँ मैं रहता हूँ कि जो लड़का केयर टेकर है, उसे केयर टेकर तो हम कहते हैं, रखने वालों ने उसे चौकीदार के तौर पर रखा है। उसका एक बेटा है 9 साल का, उसके पेशाब के सिलसिले में कुछ बहुत बड़ी सीवियर प्रॉब्लम है। एक ऑपरेशन नाकाम हो चुका है, पाकपतन में कहीं किसी ने किया, और बहुत सादा सा ऑपरेशन कहते हैं डॉक्टर्स कि वो ख़राब कर दिया। 1.5 साल से बैठा हुआ है। अपने एक दोस्त के पास मैंने भेजा जो बहुत हम्बल, और इस हद तक हम्बल के लड़का खुद बताता है कि अभी लाहौर वो गया तो रोज़ाना उसे 3,000 रुपये भी वो साहब देते थे, जो मेरे दोस्त हैं, खाना भी खिलाते थे, गाड़ी भी टैक्स में अपने बंदे के साथ भेजते थे। मगर हॉस्पिटल, जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल यतीम खाना पर है, 1 माह हो गया, आजकल डॉक्टर है नहीं है,
اچھا جی ہو گیا 10 دن کے بعد دیکھیں گے، پھر آگے نہیں 6 مہینے لگیں گے. اور حکومتیں جو خبریں چھپتی ہیں، جو آپ میڈیا پہ دیکھتے ہیں روز کہ جی ہسپتال کے دورے ہو رہے ہیں کہ یہاں کیاریاں لگائی جائیں، یہاں پر پھول لگائے جائیں، یہاں پر یہ کیا جائے وہ کیا جائے، عام آدمی کو کچھ نہیں مل رہا. ایک بچہ ہے جس کی وائف سے 6 بچے پیدا ہو کر ڈلیوری ہوتے ہی مر جاتے ہیں. ایک بچہ ہے اور وہ بھی شدید بیمار ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. عام آدمی مر گیا ہے، یہاں ختم ہو گیا ہے. یہ جو آپ کو لیفٹ کے لوگ نظر آتے ہیں نا، یہ صرف کھانے کھاتے ہیں، اپنے کام نکالتے ہیں اور آگے کی تیاریاں کرتے ہیں. جیسے میں نے عمار جان کے بارے میں بتایا کہ اسے پیپلز پارٹی میں آگے اپنا بڑا عہدہ کوئی لینا ہے تو اپنے اسٹیٹس کو لوگ یوز کرتے ہیں اور آگے نکل جاتے ہیں. آج کے لیے اتنا بہت ہے، انشاءاللہ آپ سے کل گفتگو. اللہ حافظ.